میں شامل ہو جائیں سواریوں پر تشریف رکھیں سب سواریوں پر تشریف رکھیں انشاءاللہ ہم بہت جلد کمر پہنچنے والے ہیں ہم نماز اثر ادا کی جائے گی ابھی جو ہے وہ عصر کی نماز کا ٹائم ہوا ہے اور عصر کی نماز پڑھنے کے لیے جو ہے وہ ہم یہاں سے اترے ہیں راستے میں تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی قائدین کے ویڈیو بیانات اور مزید نئی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل رضوی نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔